हमारे घर की 15 साल मुलाजमा हर साल एक बच्चे को जन्म देती, जबकि उसकी शादी नहीं हुई थी। वो तो अभी तक कंवारी थी। जब मेरी मम्मा उससे पूछती कि बताओ ये गुनाह किसने किया है, तो वो मुलाजमा रोते हुए मेरे बाबा पर इल्जाम लगा देती। और जब बाबा से मेरी मम्मा पूछती तो बाबा कहते ये सब झूठ है, और उस मुलाजमा को बहुत डांटते कि तुम किसी का गुनाह छुपाने के लिए मुझ पर इल्जाम क्यों लगा रही हो। तब मुलाजमा कहती कि साहब जी सच कह रहे हैं, मैंने उन पर इल्जाम लगाया था। इस बार हमारी मुलाजमा फिर से हामला हुई तो मेरी मम्मा ने उसे धक्के देकर घर से निकाल दिया, क्योंकि वो फिर से मेरे बाबा पर इल्जाम लगाने वाली थी। एक रोज मैं अपने एक दोस्त के साथ उस मुलाजमा के घर चली गई, मगर उस मुलाजमा की हालत देखकर मैं हैरान रह गई, क्योंकि वो तो आखिरी सांसें ले रही थी। मैं उसे उठाकर अस्पताल ले गई, मगर उस वक्त मेरी रूह लरस गई जब डॉक्टर ने पुलिस बुलवा कर। मेरा नाम तानिया है। मैं आज कॉलेज से आई तो हमारी मुलाजमा नरगिस की चीखें सुनकर मेरा दिल दहल गया था, क्योंकि मेरी मम्मा उसे धक्के देकर घर से निकाल रही थी। मैं जल्दी से आगे बढ़ी और उसे गिरते हुए अपने हाथों से संभाल लिया था। मम्मा, किसी मजलूम पर इस तरह जुल्म करना ये कौन सी गैरत है। मैंने अपनी माँ को घूरते हुए उनसे सवालात कर डाले। वो चीखने चिल्लाने लगी कि बस बहुत हो गया, अब मैं इस लड़की को बिल्कुल भी अपने घर में और नहीं रख सकती, क्योंकि इसने आज हद कर दी है। इसने हमारे घर की इज्जत खाक में मिलाने का सोच लिया है। कमबख्त, ये तो बिल्कुल ही भूल बैठी है। जिस थाली में खाती है उसी में छेद करने चली है। जा निकल जा इस घर से। मम्मा ने उसे घर से बाहर निकाल दिया था। मम्मा, आखिर इस बेचारी का कसूर क्या है? मैंने मम्मा को सवालिया नजरों से देखते हुए कहा तो वो कहने लगी, बेटा तू नहीं जानती ये लोग कैसे कैसे खेल खेल कर हम अमीरों के सर अपना बोझ डाल देते हैं, और बस तुझे मैं नहीं बता सकती। मैं नाराज होकर अपने कमरे में चली गई थी। उस लड़की का क्या गुनाह था, मैं बिल्कुल भी बेखबर थी। मैंने छुपकर मम्मा और घर के बाकी मुलाजमों की बातें सुनने की कोशिश की, मगर वो किसी बच्चों का जिक्र कर रहे थे। आखिर क्या बात थी? उस वक्त भी मम्मा ने मुझे इस बात की भिनक तक ना लगने दी थी, और आज भी मम्मा का रवैया वही है। मुझे बहुत फिक्र होने लगी थी, मगर वो मासूम लड़की नरगिस ऐसा भी क्या कर सकती है। मुझे अपने घर के और मुलाजिमीन से पूछ पूछ करनी होगी। शायद कोई रास्ता निकल आए ताकि मैं उस लड़की की मदद कर सकूं, क्योंकि वो गरीब अपनी माँ की जगह इस घर में बचपन से ही काम करती आई है। मैंने अगले दिन जब एक मुलाजमा मेरे कमरे में आई तो मैंने उसे कहा, सुनो, मुझे तुमसे बहुत ही जरूरी बात करनी है। वो मुलाजमा कहने लगी, जी छोटी मालकिन, बोले क्या बात है। मैंने कहा, तुम तो अच्छे से जानती हो मैं अपने मामा बाबा जैसी खड़ूस बिल्कुल नहीं हूँ। मुझे तुम ये बताओ, नरगिस को इस घर से क्यों निकाला गया है? वो मुलाजमा मेरी बातें सुनकर घबराते हुए नजरें चुराने लगी। मैंने तसल्ली देते हुए कहा, घबराओ नहीं, तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है। तब वो मुलाजमा कहने लगी, छोटी मालकिन, नरगिस ने पहले भी 2 बच्चों को जन्म दिया है और अब फिर से वो हामला है, जबकि वो कंवारी है, उसकी शादी नहीं हुई है। और बड़ी मालकिन का कहना है कि वो घर के ही किसी मुलाजिम के साथ मुंह काला करवा कर आई है। उसकी बात पर मैं चौंक पड़ी और मेरा तो मुंह ही खुला रह गया था। मैंने उसे कहा कि तुम जाओ और किसी से इस बारे में जिक्र नहीं करना कि मैंने तुमसे नरगिस के बारे में कोई जिक्र किया है। वो मुलाजमा तो चली गई, मगर मैं बेहद बेचैन होने लगी थी कि ये सब कैसे हो सकता था। हालांकि मेरी उम्र और उस लड़की की उम्र में 5 साल का फर्क था। वो मुझे आप ही कहकर पुकारती थी। खैर, मम्मा के डर की वजह से मैंने अपना पूरा ध्यान पढ़ाई में लगाया हुआ था। उन दिनों मेरे कॉलेज में एक बहुत ही अच्छे और पढ़े लिखे लड़के से दोस्ती हो गई थी। वो बहुत समझदार और अक्लमंद लड़का था। वो हमेशा से ही दुनिया में होने वाले जुल्मों सितम और ज्यादतियों के खिलाफ जब तकरीरें करता तो मुझे बहुत ही अच्छा महसूस होने लगता था कि आज भी इस दुनिया में ऐसे लोग मौजूद हैं जो ऐसी सोच रखते हैं। फिर आहिस्ता आहिस्ता हमारी दोस्ती हो गई, और एक रोज जब मैंने उसे न्यूज चैनल पर देखा तो मैं चौंक पड़ी कि ये तो वही लड़का हुसैन है। आज सुबह कॉलेज में मैंने उससे पूछा कि क्या बात है, अब तो तुम न्यूज चैनल पर भी आने लगे हो और तुमने मुझे बताया भी नहीं। हुसैन मुस्कुराते हुए मुझे बताने लगा
कि असल में वो चैनल उसके मामू का है और पहले भी कई बार उसी चैनल पर प्रोग्राम करता रहा है। हुसैन ज्यादातर औरतों के हकूक पर बात किया करता था, क्योंकि आए दिन अक्सर हुसैन का इन जुल्मों सितम के खिलाफ हुए वाकयात से वास्ता जो पड़ता रहता था। मैं एक रोज कॉलेज से घर वापस लौट रही थी। अचानक मुझे बाजार में नरगिस नजर आई। मैंने उसका पीछा करना शुरू कर दिया। सोचा कुछ देर इससे बातचीत तो कर लूं। काफी वक्त गुजर गया, मैंने तो इसे पलट कर देखा भी नहीं। आखिर इसके और मेरे दरमियान बहुत ही अच्छे लम्हात जो गुजरे हैं। मैं उसके पीछे चल पड़ी थी। उसको इल्म ना था कि मैं उसके पीछे हूँ। नरगिस अपने घर में दाखिल हुई तो मुझे बहुत ही हैरत होने लगी कि उस बेचारी का घर तो इतना छोटा था कि घर में कोई सामान भी मौजूद नहीं था। सिर्फ दो चारपाई और जरूरत के मुताबिक बर्तन और कपड़े भी एक तरफ कोने में बंधे हुए पड़े थे। ये लोग कैसे जिंदगी का गुजारा करते होंगे, इतनी गर्मी और ऊपर से वो रेंगता हुआ पंखा जो धीरे धीरे चल रहा था। सामने जो ही मेरी नजर उस चारपाई पर पड़ी तो मैं दंग रह गई थी। वो शायद उसकी बूढ़ी माँ थी जो मुसलसल खांसे जा रही थी। जरा देर भी उसे आराम नहीं आ रहा था और नरगिस उसकी खिदमत में लगी हुई थी। कभी उन्हें पानी पिलाती तो कभी उनकी कमर सहलाती हुई नजर आती थी। मेरी तो समझ में कुछ नहीं आ रहा था। जो कुछ मैं आज देख रही थी यही सच था, या जो कुछ उस दिन घर में हुआ वो सच था, क्योंकि उस दिन का मंजर तो मुझे कुछ और ही साबित कर रहा था। मगर यहाँ तो ये बेचारी के हालात देखकर कुछ और ही सामने आ रहा था। जैसे ही मेरी नजर नरगिस के पेट पर पड़ी तो मैं दंग सी रह गई थी। मेरी तो आंखों में नमी आने लगी थी। वो तो सच में हामला थी। जब मैंने नरगिस को आवाज दी तो उसने घबराकर पीछे देखा और बोली, आपी, आप यहाँ? मैंने कहा, हाँ, तो क्या मैं नहीं आ सकती? नरगिस बोली, नहीं नहीं, आप क्यों नहीं आ सकती? फिर नरगिस मेरा हाथ पकड़कर मुझे अंदर ले गई और हाथ से मुझे पंखा झलने लगी कि यहाँ आप इस गर्मी में क्यों चली आई हैं। और मुझे तो लगा था कि आप भी समझ बैठी होंगी कि मैं ही कसूरवार हूँ। क्या आपको लगता है मैं इस घर के मुलाजिम के साथ? मैंने हैरानगी से उसके पेट की तरफ इशारा करते हुए कहा कि फिर ये क्या है? वो हंस पड़ी और बोली, हाँ, ये सच है कि मैंने इससे पहले भी दो बच्चों को जन्म दिया है। मैं तो चौंक पड़ी थी। 15 बरस की कवारी लड़की किन चक्करों में पड़ गई थी। नरगिस कहने लगी, आप एक बार मेरी माँ की इस हालत पर नजर डालें कि आपको नहीं लगता मैं बहुत मजबूर भी हो सकती हूँ। मैं फिर से हैरत जदा थी। उसकी आधी अधूरी सी बातें न जाने मुझे वो किस बात का इशारा देना चाह रही थी। मैंने कहा, मैंने सुना है कि तुमने घर के ही किसी मुलाजिम के साथ ये गुनाह किया है। मेरी आंखों में हजारों सवालात थे। वो मेरी बात सुनकर बोली, हाँ, हम गरीब और कर भी क्या सकते हैं, हमें तो आदत है जुल्म सहने की, मगर सच्चाई आप जैसे लोग सह नहीं सकते। मुझे तो लगता था आप मेरे दुख में शरीक होने आई हैं, मगर आपके दिल में भी वही सब कुछ है। आखिर आप भी तो उन्हीं अमीरों का खून है। मैंने उसे रोता हुआ देखा तो कहा, नरगिस, बात ये नहीं है। मैं यहाँ इस गर्ज से बिल्कुल नहीं आई थी कि तुम पर कोई इल्जाम तराशी करूं, मगर मैंने जो सुना है उसकी हकीकत मैं तुमसे जानना चाहती हूँ। आप जानना चाहती हैं ना? तो सब्र करें, वक्त और हालात आपको सब जाहिर कर देंगे। अभी ये सही वक्त नहीं है। हकीकत जानने के लिए बहुत बड़ा दिल चाहिए। आपको मेरी वजह से तकलीफ पहुंचे, मैं ये हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकूंगी। आप तो जानती हैं हमारी दोस्ती मालिक और मालकन को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। वो शुरू से ही आपको और मुझे दूर करना चाहते थे, मगर कुदरत ने हमारा साथ हमारी दोस्ती इसी वजह से रखी होगी। मैं ये सोच भी नहीं सकती थी। उसकी आधी अधूरी बातें मुझे और परेशानी में डाल रही थीं। मैं चुपचाप खामोशी से जाने लगी थी कि अचानक मुझे पीछे से एक जोरदार आवाज आई। मैंने पलट कर देखा तो मैं चीख पड़ी। नरगिस एकदम चकराकर नीचे जमीन पर गिर पड़ी थी। वो दर्द से चिल्ला रही थी और फिर वो बेहोश हो गई थी। मैं भागकर उसके पास गई। नरगिस, अपनी आंखें खोलो, मैं उसे पुकार रही थी, मगर उसे तो बिल्कुल होश नहीं था। वो बिल्कुल ठंडी पड़ चुकी थी। मेरा दिल तो बहुत ही घबराने लगा था। उसकी बूढ़ी और बीमार माँ सोई हुई थी। मैं नरगिस को अस्पताल ले जाने लगी। मुझे भी बहुत डर लग रहा था कि अगर ये बात मम्मा बाबा तक पहुंच गई कि मैं यहाँ आई थी तो वो मुझे जान से मार देंगे। तब अचानक मुझे हुसैन का ख्याल आया। वो ही मेरा दोस्त था जो इस वक्त मेरी मदद के लिए आ सकता था।
میں نے اسے کال ملائی اور اسے ہسپتال کا بتا دیا جہاں میں نرگس کو لے کر جا رہی تھی۔ جیسے ہی میں ہسپتال پہنچی ادھر سے حسین بھی آ گیا، تب جا کر مجھے تھوڑا سکون آیا تھا۔ اب میں اکیلی نہیں تھی۔ حسین گھبراتے ہوئے پوچھنے لگا کہ کیا بات ہے، یوں اچانک، وہ بھی یہاں اس ہسپتال میں، سب ٹھیک تو ہے نا؟ میں نے اسے آدھی بات بتا دی تھی کہ میری ایک دوست ہے، اس کی حالت بہت ہی خراب ہے کہ اسے یہاں لانا پڑ گیا۔ تم اس وقت سب سنبھال لو، باقی میں تمہیں بعد میں تفصیل سے بتا دوں گی۔ ہم دونوں نے ایک ایک ڈاکٹر کے آگے ہاتھ پیر جوڑے، مگر سبھی نے انکار کر دیا تھا کیونکہ نرگس کی حالت بہت ہی نازک تھی اور کوئی ڈاکٹر بھی اس کا کیس لینے کو تیار نہیں تھا۔ حسین نے فوراً ہی وہاں موجود اپنی جان پہچان کی ڈاکٹر کو دیکھا تو شکر ادا کیا اور اس نے فوراً بات کی۔ اس نے بامشکل یہ کیس لے لیا تھا، مگر وہی بتایا تھا کہ اس کی حالت بہت ہی نازک ہے، ہمیں فوراً ہی ان کا آپریشن کرنا ہوگا۔ اس کی ذمہ داری کون لے گا؟ میں اور حسین تو ڈرنے لگے تھے۔ میں نے ڈرتے ہوئے کہا، آپ کیسے بھی کر کے اس وقت یہ آپریشن کر دیں۔ وہ کہنے لگی، اس لڑکی کا شوہر کہاں ہے جو ان کے پیپرز پر سائن کرے گا؟ میں تو پھر سے چونک پڑی تھی، اب اس بچے کا باپ کہاں سے لاؤں؟ مگر اس وقت حسین نے بنا سوچے ہی ان پیپرز پر سائن کر دیے تھے۔ ہم دونوں کے پاس اس وقت اور کوئی راستہ نہیں تھا، ہمیں اس وقت صرف نرگس کی جان بچانی تھی۔ نرگس نے پہلے بھی آپریشن سے 2 بچوں کو جنم دیا ہوا تھا اور اس بار بھی نرگس نے اپنی جان پر کھیل کر 2 جڑوا بچوں کو جنم دیا تھا، مگر نرگس کی حالت بہت ہی نازک تھی، وہ بیچاری زندگی اور موت کے بیچ لڑ رہی تھی۔ اسی دوران میں نے حسین کو ساری بات بتا دی کہ سالوں پہلے اس لڑکی کی ماں ہمارے گھر میں نوکری کرتی تھی اور پھر وہ بیمار رہنے لگی، تبھی وہ اپنی بیٹی نرگس کو کام کے لیے ہمارے گھر لے آتی تھی۔ مما اور بابا بھی اس پر ترس کھا کر اسے پیسے دے دیا کرتے تھے۔ دن یوں ہی گزرتے رہے، میری اور نرگس کی اچھی دوستی ہو گئی تھی، ہم دونوں ساتھ ہی مل کر ہنسی خوشی رہتے تھے اور میں بھی کبھی کبھی اسے اپنے گھر روک لیا کرتی تھی۔ اس کی معصوم باتیں مجھے بے حد اچھی لگتی تھیں۔ اور پھر وہ 15 برس کی ہوئی اور میں 20 برس کی ہو گئی تھی۔ اب میں اپنی تعلیم پر توجہ دیتی تھی، نرگس سے میری ملاقات بہت ہی کم ہوتی تھی۔ اچانک انہی دنوں میری مما کا رویہ نرگس سے بالکل بدل گیا تھا۔ اب وہ اسے بالکل بھی پسند نہیں کرتی تھی اور نہ ہی اس کی موجودگی گھر میں برداشت کرتی تھی، مگر ماں کی بیماری کے بعد نرگس ان کی جگہ ہمارے گھر ہی کام کرنے آتی تھی۔ بابا نے اسے اجازت دے دی تھی، ماما خاموش تھیں، مگر وہ مجھے بھی بار بار نرگس سے دوری اختیار کرنے کو کہتی تھی۔ اور پھر نرگس نے کچھ ایسے معاملات کیے کہ سب کچھ بدل گیا۔ وہ بنا شوہر کے ہی حاملہ ہو گئی تھی۔ مما نے اسے بد کردار کہا اور اسے گھر سے نکالنے لگی تھی، مگر پھر نرگس کے معافی مانگنے پر بابا نے اسے کام پر رکھ لیا۔ ماما کو اس بات پر بہت غصہ آیا تھا۔ ماما کا رویہ اب نرگس کے ساتھ بہت برا تھا، مگر پھر سے 1 سال کے بعد جب نرگس کو دھکے مار کر ماما نے گھر سے نکالا تو میں نے انہیں روکنے کی کوشش کی، مگر تعجب تھا کہ ماما نے پہلے کی طرح اس بار بھی مجھے اس معاملے سے بالکل انجان رکھا۔ بابا ان دنوں شہر سے باہر گئے ہوئے تھے، ورنہ وہ ہوتے تو کبھی بھی نرگس پر یہ ظلم نہ ہونے دیتے۔ اتنی دیر میں ڈاکٹر آ چکی تھی، کہنے لگی نرگس کو ہوش آ گیا ہے، وہ سب سے پہلے کسی تانیہ سے ملنا چاہتی ہے۔ میں نرگس سے ملنے اندر چلی گئی تھی۔ اندر جاتے ہی میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ وہ لڑکی نرگس جس کی سانسیں بری طرح پھول رہی تھیں اور اس کی حالت بگڑتی ہی جا رہی تھی، اسے دیکھ کر تو میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگ گیا تھا۔ وہ شاید اپنی آخری سانسیں لے رہی تھی، اس کے پاس زیادہ وقت نہیں تھا، وہ بس کچھ ہی دیر کی مہمان تھی۔ مجھے تو ڈر خوف آنے لگا تھا کہ اب نہ جانے کیا ہونے کو ہے۔ وہ مجھ سے بس اتنا ہی کہہ سکی تھی کہ میرے بچوں کی حفاظت کرنا۔ وہ شخص کون تھا جس نے نرگس کے ساتھ زیادتی کی تھی اور اتنی کم عمری میں اسے اس حالت تک پہنچایا تھا؟ ان آخری لمحات میں میرے اور نرگس کے بیچ جو کچھ بات ہوئی تھی اسے سن کر میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ اب مجھے سب سمجھ آ رہا تھا۔ بچپن سے ہی نرگس کے ساتھ میرے گھر میں جو کچھ ہوتا آیا اس کے پیچھے کیا وجہ تھی۔ میں نرگس کو تسلی دینے لگی تھی، میری آنکھوں میں آنسو ہی آنسو تھے۔ میں نے کہا، تم ٹھیک ہو جاؤ گی، تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ اور بتاؤ، وہ تمہارے پہلے والے 2 جڑوا بچے کہاں ہیں؟ جلدی بتاؤ۔ نرگس نے مجھے اس وقت جو کچھ بتایا میں تو صدمے میں آ گئی تھی۔ میری آنکھوں میں آنسو تھے اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ زمین پھٹے اور میں اس میں دفن ہو جاؤں۔
پھر کچھ ہی دیر میں نرگس کی آنکھیں بند ہونے لگی تھیں، وہ بری طرح سانس لے رہی تھی اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ ہمیشہ کے لیے ہم سب کو چھوڑ گئی تھی۔ میں چیختی ہی رہ گئی تھی۔ وہاں سبھی ڈاکٹر بھاگے چلے آئے تھے اور نرگس کا منہ ایک سفید کپڑے سے باندھ دیا گیا تھا۔ میں نے اور حسین نے جیسے تیسے کر کے نرگس کی تدفین کا بندوبست کیا، اور جب اس کی ماں کو نرگس کی موت کا پتہ چلا تو وہ یہ صدمہ برداشت نہ کر سکی اور اپنے خالق حقیقی سے جا ملی تھی۔ حسین اور میں نے ماں اور بیٹی کی تدفین کروا دی تھی۔ نرگس کی وہ باتیں مجھ پر قیامت ڈھا رہی تھیں۔ میں نے حسین کو ساری تفصیلات بتا دی تھیں۔ اب وہی ایک انسان تھا جو میری مدد کر سکتا تھا اور سچائی سامنے لا سکتا تھا۔ میں نے اور حسین نے مل کر بہت بڑا پلان بنایا اور میڈیا میں یہ خبر عام کر دی کہ ہمارے شہر میں ایک 15 سالہ ملازمہ کے ساتھ ہونے والے ظلم کے خلاف آواز ہم سب کو اٹھانی ہی پڑے گی، تاکہ کبھی بھی کسی کم عمر غریب عورت کے ساتھ یہ ظلم نہ ہو جو سالوں سے ہوتے آ رہے ہیں۔ ہم اس ملازمہ کے گنہگار کو جلدی ہی سخت سے سخت سزا دلوا کر ہی رہیں گے، اور اس کے ساتھ گزری یہ ظلم کی داستان ہم سرے عام کر کے دکھا دیں گے۔ اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے سب کچھ میڈیا پر تیزی سے پھیل گیا تھا۔ میں جیسے ہی گھر پہنچی تو سب سے پہلے مجھے اطلاع ملی کہ بابا گھر لوٹ آئے ہیں، مگر دوسری طرف مجھے خوشی کی جگہ اپنے دوست کے جانے کا غم لگا ہوا تھا۔ میں نے سب سے پہلے بابا کے کمرے میں جا کر ان سے ملنے کی کوشش کی۔ میں نے آج پھر ماما کو بابا سے جھگڑتے دیکھا تھا۔ جب ماما نے میڈیا کا نام لیا تو بابا نے ان پر بہت ہی غصہ کیا۔ آخر وہ دونوں کس بات کو لے کر اتنی بحث کر رہے تھے؟ مجھے دیکھتے ہی ماما اور بابا خاموش ہو گئے تھے اور مجھے بابا نے اپنے گلے سے لگایا اور خوب پیار کیا۔ میں نے دوسرے ہی دن حسین کو فون کیا اور سب سے پہلے میں اپنی تائی کے گھر چلی گئی تھی۔ وہاں جاتے ہی میں نے اپنی تائی کی بہو سے ملنے کی کوشش کی تو سبھی حیرت زدہ تھے کہ یہ آج اچانک اس سے کیوں ملنے آ گئی ہے۔ جب میں نے کہا کہ مجھے ان سے بہت ضروری کام ہے، تایا اور تائی نے مجھے اس سے ملنے کی اجازت دے دی تھی، اور میں نے حسین کے ساتھ جیسے ہی اس سے ملاقات کی اور نرگس کے دونوں جڑواں بچوں کے بارے میں ساری معلومات لیں جو کہ اب اس کے پاس رہ رہے تھے کیونکہ وہ بانجھ تھی، اور اس نے ان دونوں بچوں کی ذمہ داری لے لی تھی۔ حسین نے اس کی ساری ہی ریکارڈنگ اپنے پاس محفوظ کر لی تھی، اور ہم دونوں نے اس کی اجازت لے کر اس کے بچوں کے خون کے سیمپل لے کر وہاں سے چل پڑے تھے۔ اس کے بعد ہم جیسے ہی ہسپتال پہنچے تو وہاں ہم نے پہلے ہی نرگس کے پیدا ہونے والے بچوں کے خون کے سیمپل ہسپتال والوں کی اجازت سے لے لیے تھے اور ان سب کے ٹیسٹ کروائے۔ اب انتظار تھا تو صرف ان کی رپورٹس ملنے کا تھا، اور دوسری طرف میڈیا نے سبھی چینل پر نرگس اور اس کی ماں کے ساتھ ہوئے ظلم کی دھوم مچا رکھی تھی، اور یہ سب دیکھ کر گھر میں ماما نے اودھم مچا رکھا تھا۔ ماما اور بابا نے غصے میں گھر کے تمام ہی ملازموں کو نوکری سے نکال دیا تھا، اور پھر ایک روز ہماری ملاقات ہمارے علاقے کے قاضی سے ہوئی۔ ان سے پوچھ گچھ کے بعد جو حقیقت ہمارے سامنے آئی، اب سارا سچ کھل کے سامنے آ گیا تھا۔ دوسری طرف یہ رپورٹس بھی آنے والی تھی جن سے یہ بات ثابت ہونے جا رہی تھی کہ وہ چاروں بچے آپس میں بہن بھائی ہیں۔ پہلے بھی نرگس نے 2 جڑواں بچوں کو جنم دیا تھا، اور اب بھی اس نے 2 جڑواں بچوں کو ہی جنم دیا ہے، مگر جب حقیقت میڈیا کے سامنے لاتے ہوئے میں نے خود اپنا بیان دیا اور سچائی خود روتے ہوئے بتائی کہ میں اس ملازمہ نرگس کی بہت ہی اچھی دوست تھی اور وہ میرے ساتھ بچپن سے ہی رہ رہی ہے، مگر اس کی ماں کی بیماری کی وجہ سے وہ بہت ہی پریشان تھی اور اسے پیسوں کی سخت ضرورت تھی۔ جب اس بات کا فائدہ اٹھا کر سب سے پہلے نرگس کی خوبصورتی کے پیچھے پاگل ہوئے اس آدمی نے نرگس سے زیادتی کی، اور پھر اپنا گناہ چھپانے کے لیے زبردستی نرگس سے نکاح کر لیا، اور جب اس نے ایک ساتھ 2 بچوں کو جنم دیا تو بدنامی کے ڈر سے اس آدمی نے سارا الزام اس لڑکی اور اپنے ہی گھر کے کسی ملازم کے سر کر دیا تاکہ معاملہ رفع دفع ہو جائے، اور ان بچوں کو ہسپتال سے غائب کروا کر اپنے ہی کزن کو دے دیے تھے۔ اور جب پھر وہ لڑکی دوبارہ سے حاملہ ہوئی، اس دوران وہ آدمی شہر سے باہر گیا ہوا تھا اور ان سب سے بالکل انجان تھا، اور جب وہ واپس آیا تو سارا معاملہ ان کی سمجھ سے باہر جا چکا تھا کیونکہ میڈیا پر خبر پھیل چکی تھی، اور وہ آدمی اور کوئی نہیں، میرا ہی اپنا سکا باپ تھا جو پہلے اس بچی کے ساتھ گناہ کرتا رہا اور پھر گناہ کو چھپانے کے لیے نکاح کیا۔
اور جب لڑکی نے ہمت کر کے اس امیر زادے کے خلاف آواز اٹھائی تو اس نے اپنے ہی گھر کے ایک ملازم کے ساتھ اس لڑکی کو بدنام کر دیا اور بیوی کے ہاتھوں دھکے دلوا کر گھر سے نکلوا دیا۔ میرا باپ تو گنہگار تھا ہی، اس کے ساتھ میری ماں بھی برابر کی شریک تھی۔ وہ یہ حقیقت بہت پہلے ہی جان گئی تھی، مگر اس نے اپنے شوہر کے گناہ پر پردہ ڈالنے کے لیے نرگس بیچاری پر ظلم کے پہاڑ توڑ دیے۔ میرے بیان نے میڈیا کو ہلا کر رکھ دیا تھا کہ سکی بیٹی نے خود اپنے باپ کے خلاف بیان دے کر سچائی سے پردہ اٹھا دیا اور اس ملازمہ نرگس کے اس ظلم کے خلاف گواہی دی جو اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھی تھی۔ اس کے بعد پولیس نے فوراً ہی میرے باپ کو گرفتار کر لیا تھا۔ میری ماں میرے سامنے شرمندگی سے اپنی آنکھیں نہیں ملا سکی تھی، اور آج مجھے اس شخص کو باپ کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے جو گھر میں سب کے سامنے تو نرگس کو بیٹیوں کی طرح بلاتا اور پیار کرتا تھا، اور رات کے اندھیرے میں ایک بھیڑیے کی شکل اختیار کر لیتا تھا۔ میں اب اس گھر میں نہیں رہنا چاہتی تھی، اس لیے میں حسین کے ساتھ نکاح کر کے ہمیشہ کے لیے اس کے ساتھ چلی گئی تھی۔